کسی نے ایک سوال کیا کہ ایسے کون سے اعمال ہیں جن کی سزا جہنم میں مل جانے کے بعد بندہ پھر سے جنت میں جائیں گا، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ سب جنت میں جائیں گے سزا بھگتنے کے بعد۔ دیکھیے، ایسے کون سے عمل پوچھ رہے ہیں کہ جس کے کرنے سے انسان جنت میں سزا بھگت کے چلے جائیں گا، اس لیے کہ لوگ کہتے ہیں سبھی جنت میں جانے والے۔ تو یاد رکھیے، جو شرک اور کفر پر نہیں مرا تو وہ انسان جو ہے سزا بھگت کے انشاءاللہ جنت میں ضرور جائیں گے، شرک اور کفر پہ نہیں مرا۔ لیکن کب جائیں گے واللہ عالم بالثواب، وہ ہم نہیں بتا سکتے۔ اللہ رب العزت نے قرآن میں اس کا اعلان یوں کیا اور فرمایا سورہ نساء سورہ نمبر 4 اس کی آیت نمبر جو 48 میں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ تعالیٰ شرک کو چھوڑ کر باقی جو گناہ چاہے معاف کر سکتا ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ کبھی معاف نہیں کرتا کہ اس کا شرک کیا جائے، و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء، ہاں اس کے علاوہ کوئی گناہ چاہے تو معاف کر دے۔ تو شرک اور کفر پہ مرنے والا وہ کبھی بھی جو ہے جنت میں نہیں جائیں گا۔ دوسرے ایک صحیح حدیث ہے، اس میں آپ نے فرمایا جہنم کہیں گی جب لوگ اس میں چلے جائیں گے جتنے آخر ہوں گے، وہ کہیں گی کیا اور ہے کیا اور ہے، تو اللہ رب العزت اپنی پنڈلی پیر اٹھا کے اس میں رکھ دیں گا، وہ کہیں گی اللہ جو میں پناہ مانگتی ہوں، اور وہ سمجھ جائیں گی اور کوئی نہیں ہے، اور اعلان کیا جائے گا کہ اب، اور جب اس سے لوگ نکل جائیں گے سزائیں بھگت کے تو اعلان کیا جائے گا، اب میرے اندر مشرک اور کافروں کے چھوڑ کر کوئی موجود نہیں۔ تو پتہ چلا مشرک اور کافر رہ جائیں گے، باقی تمام انسان سزائیں بھگت بھگت کر پتہ نہیں کتنے عرصے میں نکلیں گے۔ لیکن اس بات کو ہرگز آپ مذاق میں نہ لیں کہ نہیں چلو کبھی نہ کبھی تو ہونے والا ہی ہے نا، لہٰذا ہم گناہ کریں، ہم نہیں جانتے وہ سزا کتنی سخت ہے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ انشاءاللہ میرا کل عنوان ہے جہنم کی ہولناک، کیا ہم اس کو تصور بھی نہیں کر سکتے، اللہ ہم پر رحم کرے بس اس معاملے میں، تو لہٰذا ہم کبھی بھی نہ سوچیں۔ لیکن چونکہ سوال تھا، تو شرک اور کفر چھوڑ کر انسان نے اگر کوئی گناہوں کیے ہو تو انشاءاللہ عزیز ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کہ اللہ تعالیٰ شرک کو چھوڑ کر تمام گناہوں کو معاف کرتا ہے، اس کے تحت ہو سکتا ہے اللہ رب العزت کو معاف کر دے۔ لیکن شرک اور کفر ایسے گناہ ہیں جس کی ہرگز ہرگز بندے کو معافی نہیں ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی فائدہ ہوا ہے اور آپ کو لگتا ہے اس ویڈیو سے دوسرے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو میں آپ سے اپیل کروں گا، گزارش کروں گا کہ آپ ہمارا تعاون کریں، ہمیں ڈونیٹ کریں، تاکہ ایسے ویڈیوز ہم بنا کر دوسروں تک پہنچا سکیں جس کا فائدہ آپ بھی اٹھائیں اور دوسرے لوگ بھی اٹھائیں۔ آپ اپنی رقم جو ہے ہمارے بینک اکاؤنٹس میں جمع کر سکتے ہیں، ویسٹرن یونین اور دوسری ایسی سروسز کے تھرو بھیج سکتے ہیں۔ مزید آپ کو اگر کوئی تفصیلات چاہیے تو آپ خواجہ علی الدین سے، جو کہ ایڈمنسٹریٹر ہیں اسلامک ریسرچ سینٹر کے، ان سے کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ عزیز وہ آپ کو اور بھی تفصیلات دیں گے۔ آپ ہمارا تعاون ڈونیشن، زکوٰۃ اور صدقات کے بھی ذریعے کر سکتے ہیں، اور ہاں کوئی رقم چھوٹی نہیں ہوتی، اور یہ کام آپ کے لیے جو ہے ایک ثواب جاریہ صدقہ جاریہ کی حیثیت رکھیں گا، اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں، عزت میں، اولاد میں، خاندان میں برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔